أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تشتروا بأهد الله سمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون ما عندكم ينفد وما عند الله باق وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرَهُم بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ مَنْ عَمِلَ صَالِحًا مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُم بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ رب شرح علی صدری ویسر لی لسانی و یسر امری عمری بحل العقتم السانی یفقہ قلی یہ سورہ نحل کی تین آیات ہیں جو میں نے تلاوت کی اور حقیقت یہ ہے کہ ان تین آیات میں اللہ سبحانہ و تعالی نے انسانی زندگی کا جو ایک مشن ہے اسے بالکل موتی کی طرح پرو کر یا یعنی نچوڑ قرآن کا اور دین کا ان تین آیتوں میں رکھ دیا ہے اور میں نے جب آیات کا مطالعہ کیا تو مجھے اندازہ ہوا کہ قرآن یعنی جو چند آیتوں میں یہ قرآن کا موجزہ ہے کہ بہت مختصر اور بہت جامع ہے اب اس میں جو میں ترجمہ پڑھتا ہوں اس کے بعد انشاءاللہ میں اس کی تفسیر کروں گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ولا تشترو نہ بیچ ڈالو اللہ سے کیا ہوا عہد چھوٹے سے فائدے کے لیے سمنن قلیلہ انما ان نما ان خیر لکم ان کن تم جو اللہ کے پاس تمہارے لیے ہے وہ اس سے زیادہ خیر کی چیز ہے شاید کہ تمہیں عقل آئے کہ تم سمجھو اور جو تمہارے پاس ہے یہ ختم ہو جانے والا ہے اور جو اللہ کے پاس ہے وہ ہمیشہ رہنے والا ہے بعد میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم ایسے لوگوں کو اجر دیتے ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ صبر کرنے والوں کو یعنی ایسا اجر کہ جو ان کا بہترین عمل ہے اس کی بنیاد کے اوپر وہ اجر دیں گے کہ جو یعنی بہترین اجر ہے ما کانو یامعلوم کاش کہ تمہیں اس بات کا اندازہ ہو جائے تمہیں علم ہو اور تم میں سے جو بھی مرد ہو یا عورت شرط یہ ہے کہ وہ مومن ہو اگر وہ نیک عمل کرے گا تو ہم اسے کیا دیں گے ہم اسے فلا ان حیاتن طیبہ تو ایسا نہیں ہے کہ ہم تم سے صرف آخرت کا وعدہ کر رہے ہیں ہم تمہیں دنیا میں بھی ایک اچھی زندگی دیں گے اور آخرت میں تو تمہارے لیے ہم نے جو اجر رکھا ہے وہ تمہارے ایوریج نیکیوں پہ نہیں دیں گے اچھا یہ بات دیکھیں دو دفعہ کہیے اللہ نے أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اس سے پچھلے والی آیت میں بھی یہ بات کہی ہے اجراہ بھی آسانی ما کانو یا یامل دو دفعہ یعنی تین آیتوں میں دو مرتبہ اس بات کو ریپیٹ کیا ہے کہ ایک آدمی ہے جو ایوریج عمل کرتا ہے کبھی بڑا عمل کر لیا کبھی چھوٹا عمل کر لیا تو اللہ کے ہاں عجر جو ہے وہ ایوریج کی بنیاد پر نہیں ہوگا اللہ کہتا ہے جو تم نے سب سے اچھا عمل کیا ہوگا میں اس عمل کی بنیاد کے اوپر تمہیں عجر دوں گا اب دیکھیں جب یہ بات کہی جا رہی ہے کہ چھوٹے سے فائدے کے لیے تم اللہ سے کیے ہوئے وعدوں کو نہ بیچو یا چھوٹے سے مراد یہ نہیں ہے کہ بڑے فائدے کے لیے بیچا جا سکتا ہے سمجھایا جا رہا ہے کہ دنیا کا بڑے سے بڑا فائدہ وہ آخرت کے فائدے کے مقابلے میں بالکل چھوٹا سا ہے تو یہ تمہارے سمجھنے کی چیز ہے کہ یعنی یہ تم جو بدل رہے ہو تمہیں جو ظاہری طور پہ چھوٹے سے فائدے ہو رہے ہیں اب اللہ سے عہد کی ہر س... یعنی بہت ساری صورتیں ہیں ہم نے کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھا ہے ہم اللہ سے ہم عہد کرتے ہیں ہم اللہ سے عہد کرتے ہیں کہ ہم تیرے بندے بن کے رہیں گے ہم اللہ سے عہد کرتے ہیں کہ ہم دنیا کے اندر ایک جسٹس انصاف کا نظام اپنی زندگیوں میں ارد گرد قائم کریں گے اللہ سے عہد کی پچاس صورتیں ہیں جو بندے نے اللہ سے کی ہوئے ہیں سب سے بڑی جو یعنی صورت ہے اللہ سے عہد کی وہ ہے کہ میں تیرا بندہ بن کے رہوں گا میں تیرا غلام بن کر رہوں گا اب اللہ سبحان و تعالیٰ یہ بات اس لیے سمجھا رہے ہیں دیکھیں دو چیزیں ہو گئیں ایک تو یہ کہ جو دنیا کے فائدے ہیں وہ بظاہر تمہیں لگ رہا ہے کہ بڑے ہیں لیکن مولانا اشرف علی تھانوی صاحب نے ایک واقعہ لکھا کہنے لگے کہ ایک شاعر تھا تو وہ شاعر نے اپنا ایک شاگرد رکھا ہوا تھا تو وہ شاگرد کو جب بھی کوئی شعر سکھاتے تھے تو اس کو کہتے تھے یہ دس ہزار کا یہ پچاس ہزار کا یہ پانچ ہزار کا اب وہ شاگرد اپنے گھر گیا ایک دن تو اممہ نے کہا کہ جا کے بیٹا ذرا دودھ لے کر آؤ اب وہ دودھ والے کے پاس گیا تو دودھ والے نے کہا بھائی پیسے اس نے ایک شیر لے کے اس کو دے دیا اس نے کہا بھائی میں اس کا کیا کروں گا پیسے چاہیے پیسے تو وہ واپس آیا اپنے استاد کے پاس نے کہا استاد آپ کہتے تھے یہ پانچ ہزار کا یہ دس ہزار کا یہ وہ تو یہ پانچ روپے میں بھی کسی نے نہیں لیا کہنے لگے اچھا انتظار کرو بادشاہ نے وقت کے بادشاہ نے ایک مشاعرہ کرایا اپنے دربار میں تو اس شاعر نے اسے کہا کہ یہ میں کلام لکھ رہا ہوں یہ کلام میں کہوں گا یہ تمہارا کلام ہے اس کی اچھی پریکٹس کرو اور بادشاہ کے دربار میں جا کے تم اس کلام کو پڑھنا اس طرح جیسے یہ تمہارا کلام ہے جب وہ بادشاہ کے دربار میں گیا اس نے وہ کلام پڑھا وہ تو عظیم الشان سارے شاعر جو بیٹھے ہوئے تھے وہاں وہ ہکے بکے ہو گئے کہ بھائی اتنا زبردست کلام اس بچے کا بادشاہ نے اسے بہت زیورات سے اور موتیوں سے اور پیسوں سے نوازا تو استاد نے بعد میں باہر نکل کے تبصرہ کیا جو قدردان ہوتے ہیں نا چیزوں کے اصل میں وہ قدر کرتے ہیں جو میں تجھے بتا رہا تھا کہ جب تو ان چیزوں کو قدردانوں کے سامنے پیش کرے گا تب تجھے پتہ چلے گا کہ یہ پچاس ہزار کی تھی اور یہ ایک لاکھ کی تھی اور یہ دو ہزار کی تھی تو اللہ نے جو وعدے ہم سے کیے ہیں نا وہ ٹینجیبل نہیں ہیں یعنی ان کو ہم ناپ نہیں سکتے ان کو ہم تول نہیں سکتے لیکن یہ ہمارا ایمان ہے کہ اللہ کے کیے ہوئے وعدے سچے تھے سچے ہیں اور سچے رہیں گے صرف یہ ہے کہ ہم ان وعدوں کی جو اینڈنگ ہے وہ اپنی نظروں سے دیکھ نہیں سکتے دوسری بات جو اللہ سبحانہ وتعالی یہ بات فرما رہے ہیں نا کہ ان نما اللہ و خیر الرقم ان کن تم تعلوم جو اللہ کے پاس تمہارے لیے ہے وہ اس سے زیادہ خیر کی چیز ہے شاید کہ تم اقل آئے کہ تم سمجھو جو اللہ کے پاس ہے یہ دنیا کے مقابلے میں بہت تمہارے لیے ہے ما ان دا ما ان باق یہ دوسری دلیل ہے بہتر اس لیے ہے کہ دنیا کی ہر چیز جو تمہارے پاس ہے یہ ختم ہو جائے گی پہلی دلیل کہ یہ تھوڑی ہے چھوٹی ہے اس کے مقابلے میں جو الگ کے پاس ہے دوسری یہ جو کچھ تمہارے پاس ہے تمہاری جوانی ہے یہ ختم ہو جائے گی تمہارا مال ہے یہ ختم ہو جائے گا ایون کے بعد لوگوں کی عزت عزت بھی ضروری نہیں ہے کہ انسان کے ساتھ پوری زندگی رہے بعض لوگوں کی عزت آپ دیکھیں کہ ایک منٹ میں زمین کے اوپر آ جاتی ہے دنیا کی کسی بھی چیز کو ثبات اور بقا نہیں ہے اللہ یہ یاد دلا رہے ہیں کہ یہ ایسی چیز کا سودا کر نادان کہ جو ہمیشہ تیرے ساتھ رہے گی یہ جو بھی دنیا کی چیز ہے چاہے تو کتنا بھی حاصل کر لے تو بڑا سے بڑا سردار بادشاہ بن جا یہ اسٹیٹس بھی نہیں رہتا یہ مال بھی نہیں رہتا یہ جوانی بھی رہت, نہیں رہتی یہ حالات بھی ایک جیسے نہیں رہتے یہ سب بدل بدل جاتے ہیں لہذا عقل مند وہ ہے کہ جو اس چیز میں انویسٹ کرے کہ جس کے کبھی ختم ہونے کا کوئی امکان نہیں ہے پھر آگے اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں والا نَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صبر اور ہم جزا دیں گے صبر کرنے والوں کو دیکھیں یہ راستے پہ جب لوگ چلتے ہیں تو یہ اتنا آسان راستہ نہیں ہے اسلام کا آدمی کو ٹیمپٹیشن کھینچتی ہیں آدمی کو ظاہری طور پہ جو کیش فائدہ مل رہا ہے آدمی سوچتا ہے یار میں کیش فائدہ پکڑوں بھائی کل کے وعدے جو ہیں وہ تو پتہ نہیں کب ملیں گے یعنی آدمی کو یہ ٹیمپٹیشن جو دنیا کی ہیں یہ آدمی کو ورغلاتی ہیں کہ بھائی جو مل رہا ہے یار ابھی تو پکڑو باقی جو دیکھیں گے پھر انشاءاللہ تعالی تعالیٰ معافی مانگ لیں گے اللہ سے تو اللہ سبحانہ و تعالی ہے کہ یہ صبر کا کام ہے صبر یہ کہ صبر نام ہے اللہ کے وعدوں پر یقین کا اللہ کی تقدیر پر یقین کا تاخیر جو ہو رہی ہے آپ کو کسی چیز کے ملنے میں یہ بھی تقدیر کا حصہ ہے اس پر یقین کا ہونا اور اس پر پیشنس شو کرنا یہ بھی صبر ہے تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ لوگ جو صبر کریں گے ان کے لیے ہمارے پاس ولا نز صبر اجرحم بے آحسن ماقانو یاملوم <يَعْمَلُوا> یعنی ہم وہی بات دوبارہ کہی جا رہی ہے کہ ہم ان کو بہترین جو ان کی نیکی ہوگی اس کی بنیاد کے اوپر ہم یعنی ایک آدمی نے پانچ پرچے دیے ہیں نا باقی سر میں اس کے سی گریڈ ہیں لیکن ایک پیپر میں ایک گریڈ ہیں تو اللہ کے ہاں جو اجر ملے گا وہ اس ایک پیپر کی بنیاد ملے گا باقی جس میں سی آئی ڈی آئے اللہ سب کو ایک طرف کر دیں گے یہ بھی دیکھیں اللہ سبحانہ اللہ کتنا بڑا احسان ہوگا ہمارے اوپر کہ ہمارے نیکیوں کا کوئی ایوریج نہیں نکالا جائے گا پھر آگے اللہ سبحانہ و فرما رہے ہیں کہ من عمل صالحا من ذکر او انسا و مؤمن فلا فلاں نُنا ہو حیاتن طیبہ کہ تم میں سے جو بھی عمل کرے گا نیک چاہے وہ مرد ہو یا عورت اب یہاں علماء نے لکھا ہے کہ یہاں عورت کا ذکر خاص طور پہ کیا گیا اس کی وجہ یہ ہے کہ اس معاشرے کے اندر مرد کے مقابلے میں عورت کو لوگ ڈی گریڈ کرتے تھے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عورت کے اسٹیٹس کو اپ لفٹ کرنے کے لیے کہ مرد ہو یا عورت اس کا ذکر آیا قرآن کے اندر باقاعدہ مرد ہو یا عورت اگر وہ نیک عمل کرے گی شرط کیا ہے وہ ہوا مومن یہ پری ریکوزٹ ہے یعنی دنیا میں بہت سارے لوگ نیکیاں کرتے ہیں لیکن دین کے لیے اللہ کے عجر کے لیے کوالیفائی کرنے کی شرط یہ ہے کہ آدمی جو ہے وہ مومن ہو تو اللہ وعدہ کر رہے ہیں فلاں نہ حیات طیبہ ہم اسے دنیا کی زندگی میں حیاتِ طیبہ دیں گے حیاتِ طیبہ کی مطلب کیا ہے یعنی میں یہ بات شاید پہلے کئی دفعہ کر چکا ہوں حیاتِ طیبہ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک آدمی منشن میں رہ رہا ہے ایک آدمی بڑی اچھی اچھی گاڑیاں چلا رہا ہے ایک آدمی کا بینک بیلنس بہت اچھا ہے دیکھیں آپ کی جو کریڈیبلٹی ہے نا آپ کی زندگی کا جو وقار ہے آپ کی جو عزت ہے آپ کو آپ کے گھر والے آپ کا معاشرہ جو مقام دیتا ہے آپ غریب ہیں لیکن آپ کے گھر میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے آپ غریب ہیں لیکن آپ کے بچے نیک ہیں آپ غریب ہیں لیکن آپ رات کو سکون سے سوتے ہیں آپ غریب ہیں آپ باہر جاتے ہیں لوگ آپ سے عزت کے ساتھ آپ کو سلام کرتے ہیں آپ غریب ہیں آپ کسی معاشرے میں دعوت میں چلے جائیں لوگ کھڑے ہو کر آپ کا ادب اور احترام کرتے ہیں یہ ہے یہ ہے وہ وہ وعدہ اللہ کا کہ جو اللہ سبحانہ وتعالی ہو سکتا ہے کہ اللہ کے نیک بندے غریب ہوں ہو سکتا ہے کہ اللہ کے نیک بندوں کے پاس شاید تین وقت کی روٹی بھی نہ ہو لیکن اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ وہ انہیں زندگی دے گا وہ زندگی جو طیب زندگی ہوگی عزت والی زندگی ہوگی پاک زندگی ہوگی تو اللہ کے جو پیمانے ہیں وہ بالکل مختلف ہیں تو ان آیتوں میں میں یہ دیکھ رہا ہوں دیکھیں پہلے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ دنیا کی زندگی ہے جو کچھ بھی تم حاصل کرو گے دیکھو سودا مت کرنا جو تم نے اللہ سے وعدے کیے ہیں اس پہ سودا مت کرنا اس لیے کہ یہ بہت چھوٹے چھوٹے فائدے ہیں تمہیں شیطان نہ ورغلا دے کہ تم کمپرومائز کر لو جو تم نے اللہ سے وعدے کیے ہیں اور دوسری بات اللہ نے فرمائی کہ یہ سب کچھ جو تم حاصل کرو گے یہ ٹمپرری ہے سب کچھ سب ختم ہو جائے گا کسی وقت بھی ختم ہو سکتا ہے لکھ پتی آدمی ہے کاروبار میں نقصان ہوا آگ لگ گئی کوئی اور بات ہو گئی کوئی ایسی بیماری ہو گئی تو آدمی کے پاس پیسہ بھی ہے لیکن اس پیسے کو ہاتھ بھی انجوائے بھی نہیں کر پا رہا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ کسی نے بات کی ہے نا کہ انسان کے لیے جو سب سے بڑا رسک ہے وہ انسان کی صحت ہے اور رسک کی سب سے بڑی صورت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نیک اولاد دے یہ دونوں چیزیں ہیں جس کو مل گئیں یعنی اللہ نے اسے صحت دی اور اسے نیک اولاد دی تو اس سے زیادہ بڑا یعنی خوش قسمت آدمی جو ہے وہ دنیا کے اندر نہیں ہے تو پھر فرمایا دوبارہ بلا نزی انہم اجرہم اجر ہوں بے کانو لیکن دو دفعہ اللہ سبحانہ وتعالی یہ بات فرما رہے ہیں کہ ہم تمہیں جو اجر دیں گے وہ بہترین اجر دیا جائے گا یہاں میں ایک دو چیزیں اور رکھ کر انشاءاللہ اپنی بات کو ختم کروں گا رسک کی میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ رسک جو ہے نا انرجی کا نام ہے رسک انرجی کا نام ہے جس مرحلے پر زندگی کے آپ کو جو چیز چاہیے وہ اللہ تعالیٰ آپ کو فراہم کر دیں وہ اللہ کا رزق ہے آپ اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں اس وقت وقت کی ضرورت یہ تھی کہ آپ اللہ سے دعا مانگیں تو یہ اللہ نے جو توفیق دی آپ کو دعا مانگنے کی یہ آپ کا رزق ہے آپ کی اولاد آپ کا رزق ہے آپ کے رشتے آپ کا رزق ہیں آپ کی عزت کریڈیبلیٹی کہ لوگ آپ کی عزت کرتے ہیں یہ آپ کا رزق ہے تو یہ رزق کی تعریف ہے انرجی جو اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں میں نے ایک بات پہلے بھی ایک مرتبہ کہی تھی کہ الرزاق جو ہے قرآن میں صرف ایک مرتبہ آیا ہے اور وہ ہے ان اللہ ہوا رزاق ذو ذلقوۃ المتین کہ رزاق اسے کہتے ہیں کہ جو آپ کو آپ کے مانگے بغیر آپ کو پہنچا دے جو آپ کی ضرورت ہے رازق نہیں رزاق وہ کہ جو آپ کے مانگے بغیر آپ کی ضرورت کو پورا کر دے ماں کے پیٹ میں بچے کو کیا چاہیے اس پتھر کے نیچے جو چیز ہے جانور ہے جو بھی ہے اس کو کیا چاہیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سارے لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے